بسم الله الرحمن الرحيم نمدو ونصلي ونسلم على رسول الكريم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج مجھے یہ سعادت حاصل ہو رہی ہے کہ آپ کے سامنے میں اس تاریخ کی دنیا کی سب سے بڑی ہستی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کر سکوں جن کی وجہ سے ساری کی ساری کائنات میں ہر قسم کا رنگ اللہ سبحانہ وتعالی نے بکھیرا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سیکھنا یہ ہر مسلمان کے لیے ایمان کا فریضہ ہے کہ مسلمان نام ہے ایک کردار کا صرف عبادات یا ارکان عبادات جو ہیں وہ ارکان دین جو ہیں ان پہ عمل کرنے سے بندہ مسلمان نہیں ہوتا مسلمان 24 گھنٹے کی زندگی اپناتا ہے اور کس کی اپنائے گا جو اس کائنات کے سب سے بڑے ہیں جن کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی نے سارا نظام چلایا اور وہ مثالی کردار ہے ساری دنیا کے اندر تحقیقات لوگوں نے کر لی اور پہلے نمبر پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو رکھنے پہ وہ مجبور ہو گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہے وہ ساری کی ساری الحمدللہ اصحاب اکرام نے اپنائی اور ہمارے سامنے کھول کے محفوظ کر کے پیش کر دی تو اس سلسلے میں الحمدللہ الہمین اکیڈمی اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ سعادت بخشی کہ 2 سال پہلے انہوں نے فیصل آباد میں اس کام کا جو بیڑا اٹھایا اور آغاز کیا اور الحمدللہ آج 3rd سال جو ہے وہ فیصل آباد کے کونے کونے میں یہ بات پہنچ چکی بہت سارے جو ہے الحمدللہ ہمیں اس بات کی خوشی ہے بہت ساری دوسری تنظیموں نے اس کو اٹھا لیا اور اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جو ہے وہ پڑھی جا رہی ہے سیکھی جا رہی ہے اور اس پر عمل ہو رہا ہے تو اس کے لیے جو ہم 3rd جو ہے سیرت کورس ہمارا انشاءاللہ جو ہے 1 نومبر سے الامین اکیڈمی میں یعنی الامین مسجد میں شروع ہوگا 1 نومبر سے انشاءاللہ بروز جمعہ سے جو ہے رات کو 8 بجے سے لے کے 9:15 بجے تک تو ہر شعبہ زندگی کے لوگ اس وقت فارغ ہو چکے ہوتے ہیں آئیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی متحر زندگی کو سیکھیں سنتوں کو سیکھ کے گھر پہ جائیں عمل کریں انشاءاللہ دونوں جہانوں کی فلاح دنیا میں بھی آسانی ہوگی اور آخرت میں ہوگی اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ خواتین کے لیے بھی جو ہے وہ ہم نے اس دفعہ بندوبست کیا ہے باقاعدہ پردے میں اوپر خواتین کے لیے بھی جو سیرت کورس چلے گا اس کی ٹائمنگ دوپہر کی ہے اس سلسلے میں بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے اور اس کے علاوہ گھر بیٹھے جو مصروف لوگ ہیں کچھ لوگ جو نہیں آ سکتے راتوں کو کام کرنے والے ہیں دن کو سونے والے ہیں تو ان کے لیے ہم نے یہ سیرت کورس جو ہے 30 اسباق کتاب کی شکل میں چھاپ دی ہیں کہ گھر بیٹھے بھی آپ کتاب لے لیں اور اس کو روزانہ ایک سبق جو ہے اس کو پڑھیں اور جو ہے یہ اس کو پڑھنے کے بعد اور مزید آگے جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سیکھنے اور اپنانے کی اور پھیلانے کی کوشش کریں اس کے ساتھ آڈیو ویڈیو اور پی ڈی ایف کی شکل میں بھی انشاءاللہ موجود ہوگا ہماری ہیلپ لائن بھی جلد آ رہی ہے اس میں بھی آپ کی رہنمائی کر دی جائے گی ورنہ الامین اکیڈمی کے جو ہمارے یوٹیوب چینل ہیں اور فیس بک ہے اور جو واٹس ایپ ہے اس کے اوپر یہ چیزیں ساری انشاءاللہ آپ کو فری مہیا کر دی جائیں گی اس کے علاوہ ایک اور قدم جو ہم نے اٹھایا ہے وہ یہ ہے کہ معلمین ہمارے پاس اس وقت موجود ہیں اگر آپ کسی دفتر میں پلازا میں کسی بیٹھک میں کہیں بھی کسی چوک میں 8, 10, 5, 10, 15 ساتھی اکٹھے کر لیں اور یہ سیرت کورس کروانا چاہیں تو بلا معاوضہ کسی بھی ٹائم جو آپ کو سوٹ کرتا ہے جو صبح سے لے کے فجر کی نماز کے بعد سے لے کے جب بھی جو بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور بلا معاوضہ جو ہے وہ آپ کو یہ کورس ہیں وہ سنا سکیں گے پڑھا سکیں گے اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ کورس اگر ہم بار بار جو ہے یہ سورت کانفرنس میں شرکت کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے دل میں یہ قرار پکڑے گا اور آگے کہہ دینے سے بات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اس پہ عمل کرنے کی آسانی فراہم کر دیتے ہیں تو یہ انشاءاللہ ہم نے سیکھنا بھی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن کی وجہ سے اللہ نے ساری کائنات بنائی ان کی سب سے بڑی ادا یہی تھی کہ وہ معلم تھے آگے باتیں جو ہے تزکیہ بھی کیا اور جو ہے آپ نے حضرات کو اس لائن پہ ڈالا سیکھو اور سکھاؤ تو ہم سیکھیں گے اور انشاءاللہ آگے لوگوں کو بتائیں گے بھی تو اس کے لیے پوری دلجمی کے ساتھ اس سب کورس میں شرکت کریں اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کرنے والے بن جائیں اور ان کے صحیح غلام ہونے کا حق ادا کر سکیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ